أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ترجمة. ثم فر أنتم تم هؤلاء بلوغ تقتلون قتل کرتے ہو تم انفسکم اپنی جانوں کو وتخرجون اور نکالتے ہو فریقا ایک جماعت منکم اپنے میں سے من دیارهم ان کے شہر سے تظاہرون علیہم غلبہ پاتے ہو ان کے اوپر بالاثم والعدوان گناہ اور دشمنی کے ذریعے وَإِن يَأْتُوكُمْ اور اگر آئے تمہارے پاس اسارا کوئی قیدی تفادوہم فدیہ دیتے ہو تم ان کا وَهُوَ مُحَرَّمٌ اور وہ حرام ہے عَلَيْكُمْ تمہارے اوپر اخراجہم ان کا نکالنا اَفَتُؤْمِنُونَ کیا ایمان لے آتے ہو تم بِبَعْضِ الْكِتَابِ بعض کتاب پر وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ اور انکار کرتے ہو بعض کا فما جزاء پس کیا سزا ہے من يفعل ذلك جو کرے یہ منکم تم میں سے الا مگر خزی ذلت فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں ویوم القیامت اور قیامت کے دن یردون لوٹائے جائیں گے وہ الی اشد العذاب دردناک عذاب کی جانب وما اللہ اور اللہ پاک بغافل غافل نہیں ہے اما ان کاموں سے تعملون جو تم کرتے ہو اولئک الذی وہ لوگ ہیں اشتروا حیات الدنیا بالآخرت جنہوں نے خرید لیا دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے میں فلا یخفف تو ہلکا نہیں کیا جائے گا انہم ان سے العذاب عذاب ولا هم ینصرون اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 85 کی جس کی تلاوت اور ترجمہ ہم نے سنا. ان آیات میں بھی بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے. ان سے پہلے بھی بنی اسرائیل کا تذکرہ تھا جس میں اللہ پاک نے بنی اسرائیل کو کئی سارے احکام دیے تھے. بنی اسرائیل کو یہ کہا تھا کہ اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرانا, والدین کے ساتھ حسن سلوک کر لینا, رشتہ داروں یتیموں مسکینوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کر لینا, اور لوگوں کے ساتھ جب گفتگو کر لو
تو بھلی بات ان سے کر لینا، نماز کو قائم کرنا، زکوٰۃ کو دیتے رہنا، مگر تم ان تمام کاموں سے روح گردانی کی۔ تھوڑے سے ایسے بنی اسرائیلی تھے جنہوں نے ان تمام کاموں پر عمل کر لیا۔ پھر اللہ پاک نے ان لوگوں کو چند احکام دیے، ان میں سے حکم یہ دے دیا کہ تم ایک دوسرے کو قتل نہ کرو، دوسرا حکم یہ دے دیا کہ تم کسی پر ایسا ظلم نہ کرو کہ وہ اپنا گھر بار چھوڑ کر جانے پر مجبور ہو جائے، اور تیسرا حکم یہ دے دیا کہ اگر تمہاری برادری میں سے کوئی قتال میں پکڑا جائے اور قیدی اس کو بنا دیا جائے تو تم فدیہ دے کر اس اپنے قیدی کو چھڑا لیا کرو۔ خاص طور پر یہ تین احکام کہ تم قتل و غارت نہ کرنا، اپنے میں سے کسی کو اپنے گاؤں شہر ملک سے باہر نکلنے پر مجبور نہ کرنا، ایسے حالات نہ بنانا، اور اگر تمہارا کوئی قیدی ہو کر کسی کے پاس چلا جائے تو تم اس کو چھڑا لینا۔ پھر انہوں نے کیا کام کر لیا؟ پہلے دو کام انہوں نے بالکل چھوڑ دیے، ان کاموں سے انہوں نے بالکل روگردانی کر لی۔ ایک تو قتال بھی کرنے لگ گئے، اللہ نے قتال سے منع کیا تھا کہ آپس میں خون ریزی مت کر لینا۔ دوسرا حکم ان کو یہ دے دیا تھا کہ تم کسی کو اس کے گھر سے، اس کے شہر سے نکالنا مت، انہوں نے ایسا بھی کیا، مار پٹائی شروع کر دی، لوگوں کو گھروں سے در بدر کرنا شروع کر دیا۔ البتہ تیسرا جو کام تھا فدیہ دے کر چھڑوا لینا، یہ کرنے لگ گئے۔ اللہ پاک نے کہا تمہیں پہلا جو دو حکم تھے ان سے تم کو منع کیا تھا، وہ تمہارے اوپر حرام قرار دیے تھے، اس سے باز نہیں آئے اور ایک کام کو تم کرنے لگ گئے۔ ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم، پھر تم وہ لوگ ہو جو ایک دوسرے سے قتال کرنے لگے اور نکالنے لگے اپنے جماعت کو اپنے میں سے، اپنے شہروں میں سے۔ تظاہرون علیہم بالاثم والعدوان، اپنے ان ساتھیوں پر غلبہ پانے لگے ظلم، دشمنی اور گناہ کے ذریعے سے۔ اور اگر تمہارا کوئی ساتھی قیدی بنا دیا گیا، وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَى تُفَادُوهُمْ، اور اگر تمہارا کوئی ساتھی قیدی بن گیا تو اس کو چھڑانے کے لیے فدیہ دینے لگے، حالانکہ تمہارے اوپر قتال منع کیا گیا تھا، ایک دوسرے ساتھیوں کو ان کے گھروں سے نکالنا منع تھا، وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، پہلے ان کو نکالنا یہ منع تھا، تم لوگوں نے ایسا نہیں کیا، کیا تم ایسے ہو؟ أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ، کتاب کے بعض حصے پر عمل کرتے ہو، بعض کا انکار کر دیتے ہو۔ ایسا ہوا کیوں؟ مدینہ منورہ کے اطراف میں یہود رہتے تھے، اور یہودیوں کے دو قبیلے تھے، بنو قریظہ اور بنو نذیر، ادھر سے مشرکین تھے وہی پر رہتے تھے، ان کے بھی دو قبیلے تھے، ایک اوس ایک خزرج۔ اوس اور خزرج یہ آپس میں لڑتے رہتے تھے، آپس میں ان کو صلح نہیں ہوتی تھی۔ یہ قریظہ اور نذیر یہ یہودی تھے، اوس اور خزرج یہ مشرک تھے، بت پرست تھے۔ اوس اور خزرج کو بنو قریظہ اور بنو نذیر، ان کی آپس میں بھی نہیں بنتی تھی، ان کی بھی آپس میں نہیں بنتی تھی۔ بنو قریظہ اور نذیر دونوں یہودی تھے لیکن آپس میں نہیں بنتی تھی، اوس اور خزرج یہ دونوں قبیلے تھے، ان کی بھی آپس میں نہیں بنتی تھی۔ اب یہ ہوتا ہے دشمنی میں کبھی کبھی بھائی دوسرے بندے کے ساتھ جڑ جاتا ہے، جو دوسرے بھائی کا دشمن ہوتا ہے، اور یہ اس دوسرے کے ساتھ مل جاتا ہے جو اس کا دشمن ہوتا ہے۔ اب ویسے ہی بھائی کے دشمن کے ساتھ اپنا بھائی مل جائے تو بھائی کو تو ایسے ہی جلن ہو جاتی ہے، بھائی مجھ سے تو بنتی نہیں تھی، اوپر سے میرے دشمن کے ساتھ اور جڑ گیا، وہ مجھے تکلیف دینے کے لیے اور نیا پینترا اس نے اختیار کر لیا۔ اوس اور خزرج، قریظہ اور نذیر کا حال بھی یہی تھا۔
उनकी आपस में नहीं बनती थी, इनकी भी आपस में नहीं बनती थी। तो ओस वालों ने यह किया कि उन्होंने बनु कुरैजा के साथ गांठसांठ कर लिया और बनु नजीर ने इधर हजरत के साथ गांठसांठ कर लिया। गोया एक यहूदी एक मुशरिक, इधर एक यहूदी एक मुशरिक, ये इधर अब इनकी दो दो जोड़ी बन गई। आपस में होनी चाहिए इनकी दो जोड़ी, यहूदियों की अलग मुशरिकीन की अलग, लेकिन ये जोड़ गए एक यहूदी एक मुशरिक, एक यहूदी एक मुशरिक। यहूदियों के लिए अहकाम इससे पहले थे, जब हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा नहीं आए थे, शरीयत इस्लाम नहीं आई थी, तो इनके लिए हुक्म ये था कि आपस में तुम लड़ना नहीं और एक दूसरे पर ऐसा जुल्म ज्यादती ना करना कि वो घर बार छोड़कर चला जाए, और अगर तुम में से यहूदियों में से कोई किसी को अपना कैदी बना ले, मतलब ओस और खजरज में से कोई कुरैजा और नजीर में से किसी को कैदी बना ले, जब यहूदियों और मुशरिकों का झगड़ा आपस में हो जाए, तो अगर ये मुशरिक यहूदियों में से किसी को कैदी बना ले तो यहूदियों को हुक्म था फिदिया देकर उसको छुड़ा लो, मुशरिकीन के कैद में इसको रहने मत दो। ये तीनों तरफ तीनों हुक्म अल्लाह की तरफ से थे। आपस में लड़ने से मना किया। इन्होंने क्या काम किया, यहूदी और मुशरिक जब इधर से मिल गए, यहूदी और मुशरिक इधर से मिल गए, अब ओस और हजरत की जब आपस में लड़ाई होने लग गई, तो चूंकि ये हलीफ थे, ओस के हलीफ थे बनु कुरैजा और हजरत ये थे बनु नजीर, इनके हलीफ थे, जब ये मुशरिक आपस में लड़ने लग गए तो यहूदी इनका साथ, ये यहूदी इनका साथ देने लगे। अब इधर भी यहूदी इधर भी यहूदी, हालांकि यहूदियों को हुक्म है ला तस्फिकु दिमाकुम, अपने खून को आपस में न बहाओ, लेकिन ये आपस का खून बहाने लगे, क्योंकि मुशरिकों का साथ है। असल में इनके साथ लड़ाई नहीं थी, असल में मुशरिकों की आपस की लड़ाई थी, लेकिन ये साथ देने लगे मुशरिकों का, तो मुशरिकों का साथ देकर ये आपस में लड़ने लग गए। जब लड़ने लग गए तो फिर कुछ ऐसे हो गए कि इनको घर छोड़ने पर मजबूर, कमजोर होता है तो वो भागने में अपनी आफियत समझता है, तो यहाँ से भागने लग गए। और दूसरा काम यह हो गया, तीसरा काम यह हो गया कि इनको कहा था कि जब कोई कैदी बन जाए तो कैदी को छुड़ा लिया करो। पहले दो कामों से इन्होंने मुंह फेर लिया। आखिरी काम, अब इधर से बनु कुरैजा ये ओस के साथ थे और बनु नजीर ये खजरज के साथ थे, जब ये आपस में लड़ते थे तो कुछ यहूदियों के गुलाम इधर आ जाते, यानी पकड़े जाते थे कैदी इधर खजरज के पास, और इधर ओस के पास बनु नजीर के कुछ लोग कैदी बनकर आ जाते थे। अब ये काम ये किया करते, पहले जिस लड़ाई से मना किया था उस लड़ाई से तो बाज आए नहीं, अब जब कैदी इनके बन गए तो कैदियों को छुड़ाने के लिए फिदिया देने लगे और कैदियों को छुड़ाने लगे। अब जब इनसे पूछा जाने लगा कि भाई कैदियों को क्यों छुड़ाते हो, तो कहने लगे कि ये अल्लाह का हमारे ऊपर हुक्म है कि अगर तुम्हारा कोई कैदी हो जाए तो तुम उसको छुड़ा लिया करो। वयातुकुम सारा तुफादूहुम, अगर तुम में से कोई कैदी हो जाए तो फिदिया देकर उसको छुड़ा लिया करो। फिर उनसे पूछते थे, अच्छा इस पर तो तुमने अमल कर लिया, अल्लाह पाक ने तुमको हुक्म दिया था ला तस्फिकु दिमाअकुम, आपस का एक दूसरे का खून न बहाओ, इसका कहने का असल में देखो जब दुश्मन लड़ने के लिए आ जाता तो फिर गैरत गवारा नहीं करती चुपचाप के बैठे रहे, फिर गैरत का तकाजा यह है कि दुश्मन के साथ लड़ पड़ो। हालांकि दुश्मन ये नहीं थे, न इनके थे दुश्मन, थे ये ओस के खजरज थे, लेकिन हलीफ का दुश्मन था, हलीफ के दुश्मन को हलीफ को खुश करने के लिए अल्लाह को नाराज कर दिया। इसी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला ताअत लिमखलूक फी मासियतिल खालिक, अल्लाह को नाराज अगर करना पड़े तुम मखलूक को राजी करने में तो ऐसा मत कर लेना। ला ताअत लिमखलूक, किसी मखलूक की ऐसा हुक्म बजा मत लाना कि जिससे खालिक नाराज हो जाए। हमारा एक क्लास फेलो वो घर से आया जमात के साथ,
تو یہاں پر تھا, یہاں پر بھی گیا, اس کو کوئی دوست, اس نے کہا چلو فلم دیکھنے کے لیے, وہ فلم دیکھنے کے لیے گیا. اب وہ تو ہمارا اسکول کا ساتھی تھا, ہم نے اس کو کہا نانا ہی کہ گھر میں بیٹھے بیٹھے دیکھ لیتا تو ٹھیک تھا, اب جماعت میں نکل گیا, جماعت میں سے تو فلم دیکھنے کے لیے گیا. کہا بھائی تم ہی مولوی تو کہتے ہو نا کسی مسلمان کا دل نہیں توڑنا چاہیے. اس نے بیچارے نے مجھے کہا چلو فلم دیکھ, میں نے سوچا میں نہیں جاؤں گا اس کا دل ٹوٹ جائے گا. تو بندہ تعویل بھی ایسی کر لیتا ہے جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں. اسی کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام, لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق, کی مخلوق کی اطاعت اس میں مت کرو جس میں خالق ناراض ہو. ان یہودیوں کا حال یہی تھا کہ اگر ہم قتال کے لیے نہیں اتریں گے تو اس یہ قبیلہ ناراض ہو جائے گا. بنو نذیر سوچنے کے ہم نہیں اتریں گے تو خزرج جو ہمارا حلیف ہے وہ ناراض ہو جائے گا. اللہ ناراض ہو گیا اس کی ان کو کوئی پرواہ نہیں, لیکن اپنے حلیف ان کو ناراض نہیں ہونے چاہیے تھے. رب العالمین نے اسی کو بیان کیا, اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ, کتاب کے ایک حصے پر عمل کر لیتے ہو, وہ حصہ تھا یَأْتُوكُمْ أُسَارَى تُفَادُوهُمْ, کوئی قیدی ہو جائے تو فدیہ دے دو, وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ, اور بعض کتاب کا انکار کرتے ہو, وہ بعض کتاب تھی, لَا تَسْفِكُونَ دِمَاغُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ, یہ اس کا تو ان کا دو باتوں کا انکار کر دیا اور ایک بات پر عمل کرنے لگے. رب العالمین نے فرمایا جو ایسا نالائق ہو, فما جزاء من يفعل ذلك, جو کتاب کے ایک حصے پر عمل کر دے ایک حصے کا انکار کر دے, فما جزاء من يفعل ذلك, ایسے آدمی کی سزا کیا ہونی چاہیے؟ پھر رب العالمین خود ہی فرماتے کیا سزا ہونی چاہیے اس کی, اِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, دنیا میں وہ ذلیل ہوگا, دنیا میں وہ رسوا ہوگا, وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, اور قیامت کے دن اس کو دردناک عذاب کی طرف لے جایا جائے گا. یہودیوں کو اللہ پاک نے یہ دونوں سزائیں دی. بڑی طور یہودی کی یہ دونوں قبیلے بنو قریظہ کے ساتھ مسلمان حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ نے جہاد اور قتال کیا, ان کا تو صفایا یہی پر کر دیا, بچ گئے بنو نذیر. بنو نذیر کو مال و متا کے ساتھ یہاں سے در بدر کر دیا, یہاں سے بھگا دیا اور کہ شام کی طرف یہاں سے نکل جاؤ. پھر جب یہاں سے یہ نکلے تو سمٹتے سمٹتے بھاگتے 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 آج ان کا ٹھکانہ بن گیا اسرائیل کے اندر. ملک شام سے ہوتے بچے کچے جو رہ گئے ہیں وہ پہنچ گئے ہیں یا اسرائیل کے اندر, یہ سمجھتے ہیں اسرائیل ہمارا ملک بن گیا, اسرائیل ان کا ملک نہیں ہے. یہ تو عیسائیوں نے اپنی چھاونی بنا کے رکھی ہے, اس کی آڑ میں یہ پوری دنیا پر جو کچھ کرتے ہیں اور آڑ اس کو بنا کے رکھا, ورنہ ان کا ملک یہ بھی نہیں ہے. اور ان قریب جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے وہاں سے بھی ان کو ایسا ذلیل و رسوا کیا جائے گا, ان کو ٹھکانہ کہیں نہیں ملے گا. یہ یہودی جہاں جائے گا وہاں سے آواز آئے گی, آؤ درخت کے گا, آؤ میرے پیچھے یہودی چھپا بیٹھا ہے اس کو قتل کرو. مسلمان وہاں پہنچے گا اس کی گردن اڑا دے گا, ایک درخت کے ایک پتھر کے پیچھے ہوگا, پتھر بول پڑے گا آؤ مسلمانوں میرے پیچھے یہودی بیٹھا ہے اس کو, یہ جہاں جائے گا وہاں پکڑ پکڑ اس کو قتل کر دے گا, اس کو دنیا کے اندر ٹھکانہ کچھ بھی نہیں ملے گا. الا فی الحیاۃ خزیٌ فی الحیاۃ الدنیا, دنیا کے اندر ذلیل اور رسوا, کچھ ہو گئے کچھ اور باقی ہو جائے. بنو قریظہ تو ہو گئے تھے, بنو نذیر جو بچ گئے تھے ان کی ذلت یہ در بدر پھر رہے ہیں اور ان قریب انشاءاللہ اور زیادہ ذلیل ہوں گے. لیکن یہ چھوٹا عذاب ہے, یہ چھوٹی سزا ہے, بڑی سزا ان کو کیا ملنی ہے, وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, اور قیامت کے دن ان کو لٹایا جائے گا سخت عذاب کی جانب اور وہ دہکتی ہوئی آگ ہوگی. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اسرائیل یہ سمجھتا ہے اور یہودی یہ سمجھتا ہے ہم جو کر رہے ہیں اس کی کسی کو کانوں کان خبر نہیں لگتی ہے, ہم ایک ایک رات میں ایک ایک دن میں یہ ساری پلاننگ کر لیتے ہیں, دنیا میں کیا کیا کرنا ہے
ایک بند کمرے کے اندر یہ پلاننگ کرتے رہتے ہیں. سب سے پہلے جو اسرائیل بنا اور اسرائیل کے بنیاد پر جو اقوام متحدہ جو بنی ہے, یہ اقوام متحدہ بند کمرے میں بیٹھ کر, جو کسی کا بیڈ روم تھا, کسی کی خاص بیٹھک تھی, نیولسن اسرائیلی کا, یہودی کا, اس کے خاص کمرے میں بیٹھ کر یہ اقوام متحدہ بنی. یہ بناتے چھپ چھپا کر, اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ان کالے کرتوتوں کو کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا. میرا اللہ یہ فرما رہے ہیں, وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ پاک غافل نہیں ان کاموں سے جو تم کرتے ہو. تم نے کیا کیا نالائق یہودیو؟ اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ, تم لوگوں نے دنیا کو خرید لیا آخرت کے بدلے میں, آخرت کو چھوڑ دیا اور دنیا کو ترجیح دے دی. میرے اللہ فرماتے ہیں دنیا میں تو یہ ذلیل و رسوا ہو ہی گئے اور ہو ہی جائیں گے, آخرت میں کیا یہ سمجھتے ایک رتی برابر بھی اگر یہ چاہیں گے ہمارے عذاب میں تخفیف ہو جائے, کمی ہو جائے. جو سالہ سال یہ پانی پانی مانگتے رہیں گے, سالوں کے بعد جب ان کو پانی دیا جائے گا وہ پانی نہیں ہوگا, وہ ابلتا ہوا پیپ ہوگا. اور وہ ایسا پیپ ہوگا, وہ پیپ بھی اگر پانی کی پیپ ہی کی شکل میں ہوتا تب بھی وہ کچھ نہ کچھ تھا, لیکن اس پیپ کے اندر کانٹے لگے ہوئے ہوں گے. وہ جو ہی پیئیں گے ان کے حلق میں وہ اٹک جائیں گے, اور پھر وہ اتنا گرم ہوگا, اتنا ابل رہا ہوگا, وہ پیٹ میں اندر جانے کے بعد ہی انسان کی مقعد سے باہر سب کچھ نکال کے باہر چلا جائے گا. وہ پانی بھی نکلے گا, جو کچھ انتڑیاں پنتڑیاں اندر ہوگی وہ سب باہر نکال دیں گے. فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, پھر تمہارے ان کے عذاب میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی اور نہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی. دنیا میں بھی ذلیل, آخرت میں بھی ذلیل, نہ دنیا میں ان کی کوئی کفالت نہ آخرت میں ان کی کوئی مدد, یہ دنیا اور آخرت میں ذلیل ہوں گے. اور یہ بندہ تب ہوتا ہے جب ببعض الکتاب افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کتاب کے بعض حصے پر عمل کر لیتا ہے اور بعض کا انکار کر لیتا ہے. ہمارے زمانے میں اگر اس کو عملی طور پر دیکھنا ہوگا تو وہ دیکھ لینا چاہیے, بندہ روزے تو رکھ لیتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا. روزے کا حکم بھی قرآن میں, نماز کا حکم بھی قرآن میں, روزے رکھ لیتا ہے نماز نہیں پڑھتا. رب نے کہا افتؤمنون ببعض الکتاب, بعض کتاب پر ایمان لے آتے ہو, وتکفرون ببعض, اور بعض کا انکار کر دیتے ہو. نتیجہ اس کا کیا نکلے گا؟ الا خزی فی الحیات الدنیا, دنیا کے اندر ذلیل و رسوا ہوں گے, اور آخرت میں فلا یخفف عنہم العذاب ولا هم ينصرون. ایمان والا کہتا ہے دبن ذلت کیوں ہے, رسوائی کیوں ہے, یہ ہمارے اعمال بد ہے. اعمالکم اموالکم, تمہارے اعمال تمہارے حاکم ہوں گے. جب ایمان والا اپنے اعمال کو سدھار لے گا اللہ پاک دنیا کے نظام کو اس کے تابع کر لیں گے. اعمال بگڑ جاتے ہیں, دنیا کا نظام اس کی وجہ سے بگڑتا ہے, اور دنیا کا نظام ایمان والے کی وجہ سے سدھرتا ہے. اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے کی, سمجھنے کی, اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب کرے.